मशरकी यूरोप के यहूदियों में ज़िंदगी के खुशियों और गमों को बयान करने के लिए एक म्यूज़िकल कहानी स्टेज की जाती है, जिसमें पर्दा उठने के बाद एक बूढ़ा यहूदी छोटे से घर की छत पर बैठे सारंगी बजाते दिखाया जाता है। इस बूढ़े यहूदी को जब भी अपना साज बजाना होता है, वो छत पर जा बैठता है। छत पर जाना खुदा से उस अलामती कुर्ब का इजहार है जो एक यहूदी अपने खुदा के लिए महसूस करता है। यहूदियों का खुदा के साथ बड़ा अजीब रिश्ता रहा है। ये अपने को खुदा की चहीती कौम समझते हैं। उन्हें खुदा के साथ अपने खुसूसी ताल्लुकात का बेहद ज़ौम रहा है। आदनामे अतीक तौरात से ज़ाहिर होता है जैसे खुदा को इसराइली कौम के अलावा किसी और कौम से कोई दिलचस्पी नहीं थी, बल्कि खुदा इसराइली बस्ती का एक बाशिंदा मालूम होता है। रवायत के मुताबिक खुदा इसराइली बुजुर्गों या अंबिया के साथ बाकायदा एक रस्मी अहदनामा के ज़रिए ख़ुद को पाबंद कर चुका है कि वो हमेशा इसराइलियों के साथ रहेगा। कोई कितना ही अपना क्यों ना हो, उसके साथ हर वक्त एहतराम और अताअत का रिश्ता तो बरकरार नहीं रह सकता। चुनाचे यहूदी गाहे बगाहे खुदा से उलझते रहे। खुदा की हुक्मदूली का सिलसिला भी जारी रहा, लेकिन इससे खुदा के साथ यहूदियों का रिश्ता कभी नहीं टूटता। दो तरफा वक्ती नाराज़गी के साथ वो रिश्ता फिर बहाल हो जाता है। इसलिए खुदा ने उनका नाम प्यार से इसराइली यानी उलझने वाले रखा। आइंस्टाइन को भी ना सिर्फ वायलिन बजाने का शौक था, बल्कि वो बड़े मखसूस अंदाज में अपनी तकरीरों और तहरीरों में खुदा से बातें करता और उससे उलझता नजर आता है। और यह सिलसिला उसकी नौअमरी से ही शुरू हो जाता है। मसलन जब वो अभी 18 साल का ही था तो वो अपने दोस्त को लिखता है, शदीद मेहनत और खुदा की कुदरत पर गौर होज करने वाले फरिश्ते ज़िंदगी की हंगामा आराई में मेरी रहनुमाई करते हैं, कभी हिम्मत बंधवा कर, कभी हालात के साथ समझौता करवा कर, लेकिन ये सब कुछ बेरहमाना शिद्दतों के साथ होता है। यही आइंस्टाइन जब 40 साल का होता है, सारी दुनिया में उसकी थ्योरी की धूम मची होती है। साइंसदान उसकी थ्योरी पर अपने तजुर्बात कर रहे होते हैं। एक तार मौसूल होता है जिसमें आइंस्टाइन को इतला दी जाती है कि सूरज की रोशनी में हम उसके अमूमी नज़रिया अज़ाफ़त या जनरल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी के मुताबिक है। तो उसे एक तालिब इल्म पूछता है, सर, अगर आपके नज़रिए की तस्दीक ना हो पाती तो आपका रद्द-ए-अमल क्या होता? आइंस्टाइन ने बेसाख्ता जवाब दिया, फिर मुझे प्यारे खुदा पर बड़ा अफसोस होता कि मेरा नज़रिया तो बहरहाल सही था। उसके 2 साल बाद मई 1921 में आइंस्टाइन को प्रेस्टन यूनिवर्सिटी में एक लेक्चर के दौरान एक तजुर्बे के नतीजे की ऐसी खबर पहुंचाई गई कि अगर वो सच होती, जो बाद में सच साबित ना हुई, तो उसके नज़रिए की तरदीद हो जाती। इस अफवाह को सुनकर आइंस्टाइन ने कहा, खुदा लतीफ़ ज़रूर है लेकिन बदअंदेश नहीं। आइंस्टाइन के मुंह से लफ्ज़ खुदा के कसरत इस्तेमाल पर एक बार उसके एक अमासर नील बोहर ने उसे कहा, खुदा को बताना बंद करो कि उसने क्या करना है। इंसान के उरूज की कहानी में न्यूटन अगर अहदनामे कदीम या तौरात की हैसियत का हामिल था, तो आइंस्टाइन को अहदनामे जदीद या बाइबल की हैसियत हासिल थी। आइंस्टाइन का शऊर इस कायनात के इल्म में इतना डूब चुका था कि उसकी ज़िंदगी और उसके काम में हमें एक खुदाई फिक्र दिखाई देती है। 1942 में जब आइंस्टाइन 63 साल का हो जाता है, वो अपने एक साथी साइंसदान को लिखता है, खुदा के हाथ में पकड़े ताश के पत्तों को देखना बड़ा मुश्किल नजर आता है, लेकिन मैं एक लम्हे के लिए भी यकीन नहीं कर सकता कि खुदा पांसा या डाइस खेलता है और वो टेलीपैथी ज़राए को इस्तेमाल करता है। मंदरजे बाला वाक़यात हमें आइंस्टाइन को एक ऐसे आले के तौर पर पेश करते हैं जो खुदा के पत्तों या कार्ड्स को झांकने की कोशिश करता है और वो उसके साथ बहस मुबाहिसे के लिए भी तैयार है। 20वीं सदी तक की तारीख का ये अजीम साइंसदान जुमे के दिन मार्च के महीने 1879 में यहूदी माँ बाप के घर पैदा हुआ जिसका नाम अल्बर्ट रखा गया। वो एक आज़ाद ख्याल ऐसा घराना था जहाँ ना मजहबी शिद्दत पसंदी थी, ना इस घर में मजहबी मसाइल और खुदाई फरमान ज़ेर बहस आते थे, बल्कि अल्बर्ट का बाप इस बात पर फ़ख्र किया करता था कि यहूदी रसूम उनके घर में अदा नहीं होती। अल्बर्ट को जब 6 साल की उम्र में प्राइमरी स्कूल में दाखिल कराया गया तो उस वक्त जर्मन कानून के मुताबिक स्कूल की उम्र के तमाम बच्चों के लिए मजहबी तालीम लाजमी थी। अल्बर्ट के स्कूल में सिर्फ कैथोलिक दीनियत पढ़ाई जाती थी।
चुनाचे घर में एक दूर के रिश्तेदार ने यहूदी मजहब की मबादियात पढ़ानी शुरू कर दी। स्कूल और घर की मजहबी तालीम ने आइंस्टाइन के अंदर मजहबी शिदत पसंदी का रुझान पैदा कर दिया। जैसा कि इस उम्र में कच्चे जहन की वजह से नौजवान अक्सर इसका शिकार हो जाते हैं। 11 साल की उम्र में ही वो इतना जोशीला हो गया था कि उसने मजहबी कुतुब और कवानीन का तफसीली मुतालिया शुरू कर दिया। मजहब के ज़ेर असर उसने सूअर का गोश्त भी खाना बंद कर दिया। उस पर परहेजगारी और मजहबी जुनून इस हद तक सवार हुआ कि खुदा की हम्द सना में उसने मजहबी गीत भी कहने शुरू कर दिए, जिन्हें वो स्कूल के रास्ते में बड़े जोश और जज्बे से गाया करता था। लेकिन मजहब का यह जोश एक साल बाद ही उस वक्त अचानक टूट गया जब नौजवान आइंस्टाइन का वास्ता स्कूल में साइंस के मजमून के साथ पड़ा। आइंस्टाइन मजहब के छूट जाने का जिक्र खुद इन अल्फाज में करता है, मकबूल आम साइंसी कुतुब पढ़ने के बाद में जल्द ही इस नतीजे पर पहुंच गया कि बाइबल की ज़्यादातर कहानियों में सच्चाई नहीं हो सकती। इसका नतीजा एक मस्बत आज़ाद ख्याल पसंदी की सूरत में उभरा, जिसके साथ ये तासुर भी पैदा हुआ कि रियासत नौजवानों को मजहबी तालीम देकर कज़्ब की मुर्तकब हो रही है और उन्हें सोचे समझे धोखा दे रही है। ये बड़ा तवाकुन तासुर था, लिहाजा हर अथॉरिटी के खिलाफ तशकीक का एहसास उभरा। अकायद के बारे शकूक व शुबहात पैदा होने शुरू हुए, वो मुक़द्दस अकायद जो मखसूस समाजी माहौल में पाए जाते हैं। ये एक ऐसा रवैया था जिसने मुझे फिर कभी नहीं छोड़ा। हत्ता के बाद में मुझे इल्लत व मालूल के रिश्तों की एक बसीरत मिल गई। मैं इससे बखूबी वाकिफ़ हूँ कि जवानी का मजहबी बहिश्त जो इस तरह खो गया, पहली कोशिश थी खुद को अपनी ज़ात की जंजीरों से आज़ाद कराने की, ऐसे वजूद से आज़ादी जिस पर कोहना एहसासात, उम्मीदें और ख्वाहिशें गालिब होती हैं। दूसरी तरफ निगाहों के सामने ये अजीम कायनात थी जो हम इंसानों से आज़ादाना तौर पर वजूद रखती है, जो हमारे सामने एक अजीम अबदी पहेली के तौर पर खड़ी है, और ये कायनात कम अज़ कम जुज़वी तौर पर हमारी सोच और जांच पड़ताल की रसाई में है। इस दुनिया पर गौर फ़िक्र ने मुझे चुपके चुपके आज़ाद करना शुरू कर दिया था, और मैंने जल्द ही देखा कि अपनी ज़ात से बाहर की मारूज़ी दुनिया पर ज़हनी गिरफ्त अपने इम्कानात की हद तक मेरे अंदर की आंखों के सामने शऊरी और गैर शऊरी तौर पर आला नस्बुल-ऐन की हैसियत से तैरने लगी। इस तरह माजी और हाल के वो तमाम बसीर लोग जो बायस तहरीक हुए थे, ऐसे दोस्त हो गए जो खो नहीं सकते थे। इस नई जन्नत की तरफ जाने वाली राह मजहबी जन्नत के रास्ते की तरह आरामदेह न थी, ना ही इस जैसी दिलरुबा, लेकिन यह राह खुद को काबिल भरोसा साबित कर चुकी थी और मुझे कभी अफसोस नहीं हुआ इसके इंतखाब में। आइंस्टाइन ने साइंस की दुनिया में दाखिल होती ही मजहब के छूट जाने के जिन तासुरात का नहायत खूबसूरती से इजहार किया है, इससे पता चलता है कि एक सोचने समझने वाला जहन मजहब को ज़रा सा भी नाकदाना नज़र से देखे तो अंधे अकायद और ज़माना जाहिलियत के तसव्वुरात पर मबनी मजबूत इमारत नहायत खोखली नज़र आने लगती है। तक़दीस की तंग और अंधी दुनिया से बाहर निकल कर ही इंसान और फितरत के साथ बाहमी मुकालमा का आगाज़ कर सकता है। अकायद की जंजीरों से आज़ाद होकर इंसानी फ़िक्र को आज़ाद माहौल में ज़कंद मैसर आती है। इससे फितरत के मख्फी असरार खुलना शुरू होते हैं। आइंस्टाइन इस बात का भी जिक्र करता है कि इल्मी जन्नत का ये सफ़र मजहबी जन्नत के दिल लुभाने वाले रास्ते से किस कदर मुश्किल होता है, क्योंकि यहाँ खुदा वाला रेडीमेड आसान नुस्खा मौजूद नहीं होता जो कायनात की तस्खीर और तफ्तीश के बजाय पूजा पाठ में लगा देता है। साइंस की दुनिया में खुद ही सवाल करना है और उसका जवाब भी उस कायनात को ही मीडियम बनाकर अपनी दिमागी सलाहियतों से हासिल करना होता है, तब जाकर पुरहक़ाइक़ इल्म की जन्नत मुयस्सर आती है। मजहब फितरत के मुकाबिल इंसान को हकीर और कमज़ोर करार देने की तबलीग करते हैं, लेकिन साइंस इंसान के अंदर भरोसा और एतमाद पैदा करती है। वो इंसान को सर उठाकर खुदा से हम कलाम होने की हौसला देती है, जिससे इंसान मादे की अंदरूनी और बैरूनी लामहदूद हैरतों से बड़ी दुनिया में बनफ्स नफीस सफ़र करके अपनी दुनिया को खूबतर बनाने की सही करता है, जबकि अकायद ज़दा लोग ख़याली और ख्वाबी दुनिया की जहनी लज़्ज़त में डूब कर इस कीमती ज़िंदगी को बर्बाद करने के दर पे रहते हैं। यही वजह है कि आइंस्टाइन को अपने दौरे शबाब की मजहबी बहश्त के छूट जाने और साइंस की दुनिया के इंतखाब पर ज़िंदगी भर अफसोस नहीं हुआ। 1905 में जब आइंस्टाइन स्विट्ज़रलैंड के शहर बर्न के दफ्तर रजिस्ट्री इजादात में क्लर्क था, तो उसने यक्के बाद दीगरे इल्म तबियत की दुनिया में इनकलाब बर्पा कर देने वाले नज़रियात पेश किए। उनमें से हर एक थ्योरी आइंस्टाइन को 20वीं सदी का अजीम साइंसदान बनाने के लिए काफ़ी थी।
لیکن اسے اپنے ایکڈمک پوزیشن حاصل کرنے میں بہت ہی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، جس کی ایک وجہ اس کا یہودی النسل ہونا بھی تھا۔ گو کہ آئنسٹائن اپنی نوجوانی میں ہی چرچ اور سناگاگ، جو کہ یہودی عبادتگاہ ہے، کی کٹر عقیدت پرستیوں سے آزاد ہو چکا تھا، لیکن وہ سنوات بلوغت سے ہی تصور مذہب کے بارے اکثر و بیشتر اپنے خیالات کا اظہار اپنی تحریروں اور تقریروں میں کر دیا کرتا تھا۔ 1936 میں جب اس کی عمر 57 سال ہو چکی تھی، ایک نوجوان لڑکی نے اپنے خط میں یہ سوال کیا، کیا سائنسدان بھی دعائیں مانگتے ہیں؟ اور اگر وہ ایسا کرتے ہیں تو کیا دعا کرتے ہیں؟ آئنسٹائن کا جواب تھا، ایک سائنسدان کے لیے اس یقین کی طرف مائل ہونا بہت مشکل ہوگا کہ حالات و واقعات کا سلسلہ پرستش اور دعاؤں کے زیر اثر تبدیل ہو سکتا ہے۔ دعا تو فقط ایک خواہش کا نام ہوتا ہے جسے ایک خیالی ماورائی ہستی کے سامنے رکھ دیا جاتا ہے، جبکہ اس کے برعکس ہر ایک شخص جو سنجیدگی سے سائنسی سرگرمی میں ملوث ہے، اسے فطرت کے نظام سے ایک ایسی روح کا احساس ضرور ہوتا ہے جو انسان سے بے انتہا اعلیٰ و عرفہ ہے، اور جس کے سامنے انسان کو اپنی طبعی اور فطری ضعف کے ساتھ انکسارانہ طور پر سرنگوں کر دینا چاہیے۔ چنانچہ سائنسی مشغولیت و استغراق بھی ایک خصوصی قسم کے مذہبی احساسات کی طرف لے جاتی ہے، جو عام لوگوں کی مذہبیات سے بنیادی طور پر مختلف ہوتی ہے۔ مندرجہ بالا خط کی روشنی میں اگر یہ سوال کیا جائے کہ کیا آئنسٹائن مذہبی تھا، تو اس کا جواب ہاں بھی ہے اور نہیں بھی۔ ہاں اس خصوصی مفہوم میں جس کا ذکر اس نے خود ہی کیا ہے، اور نہیں اس روایتی و مروجہ مذہب کے معنوں میں جس پر عام لوگ یقین کیے بیٹھے ہیں۔ آئنسٹائن اس بات کو صاف کر دیتا ہے کہ روایتی عقائد کے مجموعے اور نظام سائنس کے لیے ناقابل قبول ہیں، اور ان کا سائنس سے بنیادی و اساسی اختلاف ہے، لیکن جہاں تک انسان کے روحانی احساسات کا تعلق ہے، لا ابتدا و لا انتہا کائنات کے سلسلوں کا علم و ادراک بھی انسان کے شعور میں ایک گہری کومل کیفیت پیدا کر دیتا ہے۔ گویا آئنسٹائن اس بات کی تصدیق کرتا نظر آتا ہے کہ روایتی خیالی خدا کے ایمان کے بغیر کسی طرح کا کوئی روحانی خلا پیدا نہیں ہوتا، کیونکہ سائنس کا صداقت برا علم اسے کہیں زیادہ معتبر اور مثبت طریقے سے پر کر دیتا ہے۔ ملا کی اذاں اور سائنس کی اذاں اور کا ذکر آئنسٹائن کے 1930 کے ایک مضمون میں بھی ملتا ہے، جس میں وہ خود کو ایک گہرا مذہبی آدمی قرار دیتا ہے، کسی ایسی شے کے علم کا احساس جس کے اندر سے ہم نہیں گزر سکتے، لیکن وہ اس عمیق و فراست اور نہایت تابندہ ادراکی صلاحیتوں کی زد میں ہے جو ہمارے ذہنوں کو میسر ہیں، اور یہی علم اور جذبہ مل کر سچی مذہبیت پیدا کرتی ہیں۔ صرف اس مفہوم میں اور فقط اکیلے انہی معنوں میں ایک گہرا مذہبی آدمی ہوں۔ میں ایک ایسے خدا کا تصور پر ایمان نہیں کر سکتا جو اپنی مخلوقات کو جزا و سزا دیتا ہے، یا وہ بھی ویسے ہی مرضی و منشا رکھتا ہے جیسی کہ ہم مالک ہیں۔ میں کر سکتا ہوں، نہ میں کرنا چاہوں گا۔ ایک ایسے فرد کا تصور جو جسمانی موت کے بعد بھی زندہ ہو جاتا ہے۔ کمزور روحوں کا خوف اور فضول قسم کی انانیت کے نتیجے میں پیدا ایسے خیالات کو پالنے دیجیے۔ میں کائنات کی پر اسرار ابدیت اور اس عالم کی شاندار ساخت کے علم اور مشاہدے سے ہی مطمئن ہوں۔ انسانی تاریخ کا یہ عظیم سائنسدان باتوں باتوں میں مذہب کی پیدا کردہ کوتاہ نظری کے مقابلے میں سائنس کی اعلیٰ بصیرت کو کتنے عام فہم اور جچے تلے الفاظ میں سامنے لاتا ہے، جس سے سائنسدان اور صوفی ایک ہوتے نظر آتے ہیں۔ وہ زندگی کو جیسی ہے ویسی ہی اسے کائنات کے تناظر میں رکھ کر دیکھتا ہے، نہ فطرت کی لامحدود پہنائیوں سے مرعوب ہو کر اس کے سامنے سر بسجود ہوتا ہے، اور نہ ہی اجر و ثواب کا متمنی۔ اس کے لیے خدا کی آگہی اور شعور ہی کافی ہے۔ آگے چل کر آئنسٹائن کہتا ہے، اس ساری کائنات کا مکمل علم تو ہم حاصل نہیں کر سکتے، البتہ اس کے جزوی علم کو پانے کے لیے اپنی زندگی وقف کر دینی چاہیے، ہوا وہ علم اس کائنات کے مقابل کتنا ہی معمولی کیوں نہ ہو۔ وہ علم اس عقلی استدلال کی بنیاد پر ہوگا جسے فطرت خود آشکار کرتی ہے۔ آئنسٹائن اس بات سے اچھی طرح آگاہ ہے کہ کائنات پر مکمل عبور منطقی اور فلسفیانہ طور پر ناممکن نظر آتا ہے۔ جب حد ہی کوئی نہیں تو پھر اسے مکمل فتح کیسے کیا جا سکتا ہے؟ لیکن انسان کو دنیاوی جزوی علم وسیع کرنے کے لیے ہر آن مصروف پیکار رہنا چاہیے۔ کسی علم کا خود کو مکمل اور حرف آخر کہنا بذات خود سب سے بڑی جہالت ہے، اور جہالت عقل سے بہرحال نہیں پوٹتی۔
عقل اس مادے کی مخصوص ترتیب و تنظیم اور ارتقائی عمل کی ایسی پیداوار ہے جو عین قوانین فطرت کے مطابق تشکیل شدہ ہے۔ گویا دوسرے لفظوں میں عقل اور کائنات کی طول موج یا ویو لینتھ ایک جیسی ہیں، جس سے عقل اس کائنات کی ترتیب و تنظیم کا عین فطرت کے مطابق ادراک کر لیتی ہے۔ عقل سے جدا کوئی دوسرا ذریعہ علم کائنات کی حقیقتوں سے ٹکرانے کے سوا اور کچھ نہیں۔ یہی وجہ ہے کہ وہاں قیاس، فرضی اور اندھے عقائد کی ضرورت پیش آتی ہے، اور انہیں عقل سے ہر وقت خطرہ لاحق رہتا ہے، مبادا وہ ان کا پول کھول دے۔ 1930 کے ہی ایک اور مضمون میں آئنسٹائن مذہبی خیالات اور مذہبی اداروں کو خوف کی پیداوار قرار دیتا ہے۔ قدیم انسان کے اندر جو مذہبی خیالات پیدا ہوئے وہ ان تمام خوفوں کی پیداوار تھے جن سے ان کا سامنا ہوتا تھا۔ بھوک کا خوف، وحشی جانوروں کا خوف، بیماری اور موت کا خوف۔ چونکہ انسان اس وقت اپنی زندگی کے اس مرحلے پر تھا جہاں انسان کی علت و معلول یا کاز اینڈ ایفیکٹ کے رشتوں کی تفہیم کی سطح بہت معمولی سی تھی۔ انسانی ذہن خیالی پیکر تخلیق کرتا جو کم و بیش خود اس سے ہی مشابہ تھے۔ وہ ان ارادوں اور اعمال کی نمائندگی کرتے جن پر ان سارے پرخوف واقعات کا انحصار تھا۔ چنانچہ انسان کی کوشش ہوتی کہ وہ ان پیکروں کی شفقت اور نوازشات حاصل کرے۔ اپنے ہی ذہن کے پیدا کردہ خیالی پیکروں کی خوشنودی کے لیے پرستش کی رسومات ادا ہونے لگی، انہیں منانے اور راضی کرنے کے لیے قربانیاں پیش کرنے لگا۔ فانی بشر نے دیوتاؤں کو سنوارنا اور سجانا شروع کر دیا۔ خوف کی کوکھ سے جنم لینے والے مذاہب کو اس طبقے نے انتہائی درجے تک پختہ کیا جس نے خود کو لوگوں اور ان پیکروں کے درمیان جن سے لوگ خوف کھاتے تھے ثالث کے طور پر پیش کر دیا، اور یوں عام لوگوں پر اپنی برتری قائم کر لی۔ بارہا یوں بھی ہوا کہ زعماء، سرداروں اور حکمرانوں یا مراعات یافتہ طبقے نے اپنی دنیاوی اختیارات کے ساتھ ساتھ مذہبی پیشوائیت کے اعمال اور ذمہ داریاں بھی سنبھال لیں تاکہ خود کو زیادہ محفوظ کر لیا جائے، یا پھر سیاسی حکمران اور مذہبی پیشوا اپنے اپنے مفادات کی مشترک مقاصد کے لیے اکٹھے ہو گئے۔ یہاں پر آئنسٹائن ایک سائنسدان ہی نہیں رہتا بلکہ وہ علم انسانیات، تاریخ اور تہذیبی ارتقاء پر ایک نہایت گہری نظر رکھنے والے ماہر کے طور پر بھی سامنے آتا ہے، اور اس کی تصدیق کرتا ہے کہ خدا کا تصور انسانی واہمہ کی پیداوار تھی، اور پھر کس طرح مذہبی پیشواؤں اور حکمرانوں نے اسے عوام کو بیوقوف بنانے کے لیے استعمال کیا۔ ایک اور جگہ آئنسٹائن جدید انسان کی زندگی میں مذہب کے رول کے بارے میں لکھتا ہے، انسانی زندگی کا کیا مطلب؟ اس سوال کا جواب پانے کا مطلب ہی مذہبی ہوتا ہے۔ پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ سوال اٹھانے کی ضرورت ہی کیا تھی؟ تو میرا جواب یہ ہوگا کہ کوئی آدمی اگر اپنی اور دیگر مخلوقات کی زندگی کو بے معنی سمجھے گا تو نہ صرف وہ خود خوش نہ ہوگا بلکہ بذاتہ زندگی کے لیے غیر موزوں بھی ہو جائے گا۔ ہم دیکھتے ہیں کہ مذاہب کے داعی اس پر بڑا اتراتے ہیں کہ مذہب انسان کی زندگی میں معنی بڑھ دیتا ہے۔ مزید برآں خدا کے تصور کے بغیر زندگی کا کوئی مطلب نہیں رہے گا، اور انسان اپنے اندر ایک خلا محسوس کرے گا کہ آخر میری ہستی اور اس کائنات کا سارا ہنگامہ کس لیے ہے۔ زندگی کی مقصدیت کے مسئلے کو آئنسٹائن نے بڑی خوبصورتی اور نہایت سادگی سے بیان کر دیا ہے کہ آج کے انسان کا شعور، علم اور تہذیب کی جس سطح پر پہنچ چکا ہے وہاں سے اپنی زندگی میں مقصدیت کو پانے کے لیے کسی بے ساکی کی ضرورت نہیں۔ سوال بڑا سادہ ہے کہ اگر انسان اپنی زندگی اور گرد و پیش کی دنیا کو بیکار سمجھنے لگے گا تو بطور انسان خود اس کا خاتمہ ہو جائے گا، جبکہ انسان کی ہزاروں سال کی تہذیبی زندگی بات کی گواہ ہے کہ انسان نے ہر مرحلے میں خود کو پہلے سے برتر ارتقائی سطح تک پہنچایا ہے۔ اپنے اندر پائی جانے والی خود غرضی اور درندگی کی حیوانی جبلتوں پر اس کے شعور اور فکر کی قوتیں ہمیشہ غالب رہی ہیں۔ انسان کے اندر سے فکر و عمل کی تخلیقی قوتوں کا جو سوتا پوٹ رہا ہے وہ کبھی بند نہ ہو پائے گا۔ مفکروں، فلاسفروں، صوفیوں، محققین اور سائنسدانوں نے بے لوث محنت شاخہ کی جو روشن مثالیں قائم کی ہیں ان کے سلسلے کبھی کم نہ ہوں گے۔ اپنے اور ماحول کو خوبصورت بنانے اور انہیں زیادہ سے زیادہ بہتر طور پر سمجھنے کے تجسس کی جبلت خلقی طور پر انسان کے اندر موجود ہے، چنانچہ اس کی زندگی سے مقصدیت کا احساس کبھی خارج نہ ہوگا۔ انسان تو کیا اس کائنات میں کوئی عمل بے مقصد واقع ہو ہی نہیں سکتا۔ فرق یہ ہے کہ کائنات کے اندر مقصدیت ارادی اور شعوری نہیں ہے۔ علت و معلول کا لامحدود عمل خود بخود ایک طرح کی مقصدیت اور تناسب قائم کیے رکھتا ہے، جبکہ انسان شعوری طور پر باہمی بقائے حیات کو قائم رکھنے اور اپنی تخلیقی جبلی صلاحیتوں کی تسکین میں بامقصد زندگی کے معنی حاصل کرتا ہے۔
کہ مجھے کچھ کرنا ہے اور میں نے کچھ کر کے دکھانا ہے۔ انسان کی مقصدیت خود آگہی میں مضمر ہے۔ موت و حیات کے مذہبی عقائد کی روح سے پائیدار مقصد حیات واضح نہیں ہوتا، اور تاریخ گواہ ہے کہ تصور خدا کی بے ساکی نے انسانیت کو گمراہی و درندگی سے باز رکھنے میں کبھی کوئی مؤثر کردار ادا نہیں کیا۔ مختلف عقائد رکھنے والوں کے درمیان فرقہ وارانہ تصادموں میں خدا کے نام پر جس درندگی اور انسانیت کشی کا مظاہرہ کیا جاتا ہے، اس سے ہر باخبر شخص واقف ہے۔ مذہب انسان کے اندر کوئی وسیع مقصد حیات پیدا کرنے میں اس لیے بھی قاصر لگتا ہے کہ اس میں خدا اور انسان تک کا باہم رشتہ جزا اور سزا کے عنصر کی وجہ سے بے غرض نہیں رہتا۔ ایسے میں انسانی زندگی میں کوئی اعلیٰ تر مقصد اور خوبصورت باہمی رشتوں کے قیام کا دعویٰ غیر منطقی ہی ہو سکتا ہے۔ یہی وہ نکات ہیں جنہیں آئنسٹائن کمال فن سے اختصار کے ساتھ بیان کر دیتا ہے۔